बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 26 अक्टूबर पाकिस्तान में इतवार की सुबह और सबसे पहले काउंटडाउन 34 डेज टू गो। 34 दिन बाकी हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दूसरी रिटायरमेंट और मुल्क में नए आर्मी चीफ के आने में। आपके सामने बार बार अर्ज रख रहा हूं कि बाकी मानदा दिन मुश्किल होंगे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए, फील्ड मार्शल के लिए, इस खिते के लिए और इस निज़ाम के लिए। आज की जो पहली खबर और तबसरा है वो इसी में से निकलता है, तो आप अपने सीट बेल्ट बांध दीजिए, कुछ बड़ा होने जा रहा है। आप सबको ये तो पता ही है कि 1 नवंबर को पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन होने जा रहे हैं। आप सबको ये भी पता होगा कि तकरीबन 75 नशिस्तों पर ये इलेक्शन होने हैं, और ये जब इलेक्शन हो जाते हैं तो फिर अगले 2-3-4 साल ये मुल्की सियासत के ऊपर पंजाब बार काउंसिल गहरा असर छोड़ती है। ये सिर्फ पंजाब बार काउंसिल ही नहीं, दूसरी जो बार्स हैं उनकी काउंसिल्स के भी इलेक्शन होने, जैसे सिंध बार, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान। लेकिन पंजाब बार काउंसिल जो है वो सबसे ज़्यादा असरअंदाज होती है, ज़ाहिर है अपने नंबर से और अपने साइज़ के एतबार से। इसके बाद इसी ने असरअंदाज होना है पाकिस्तान बार काउंसिल के इलेक्शंस के ऊपर भी। अब आप कहेंगे ये मैंने किस तरफ मामले को मोड़ दिया है, तो वकला की सियासत है, तो सीट बेल्ट आप सबको क्यों बंधवा दिए? इसलिए बंधवाए हैं कि अब खबर ये आ रही है कि फील्ड मार्शल साहब और उनकी रजीम जो है वो 5 नवंबर या उसके आगे पीछे 27वीं तरमीम करना चाहते हैं। अब हमने आपको डेट तो दे दी, लेकिन ऐसी डेट्स कभी भी हतमी नहीं होती, क्योंकि चूजे इकट्ठे करने होते हैं। आपको पता ही MNAs कैसे इकट्ठे होते हैं। इसमें बलूचिस्तान के कुछ MNAs, पंजाब वालों को तो वैसे ही आप कानों के पीछे लगा लगू के ISI वाले, MI वाले ले आते हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, क्योंकि वहाँ मामला पहले ही ख़राब हैं, तो वहाँ पर ज़रा फिजिकल कम होते हैं हमारे दोस्त, या इस तरह का दबाव कम डालते हैं MI वाले और ISI वाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। से आपने वोट 26 अक्टूबर तो पाकिस्तान में मारने वाला इतवार या की सुबह ये और डराना कि सबसे आपको पहले थप्पड़ काउंटडाउन मार देंगे या 34 डेज टू वो कर देंगे। 34 दिन मामला बाकी हैं, कदरे मार्शल कम होता है आसिम उसका मुनीर चांस, की क्योंकि दूसरी वहाँ पर रिटायरमेंट पहले ही मामला और खराब मुल्क है। में नए तो वहाँ आर्मी जोड़ चीफ तोड़ के ज्यादातर आने होती है कि आपके सामने बार बार अर्ज रख रहा हूँ कि बाकी मानदा दिन मुश्किल होंगे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के जोड़ तोड़ करने फील्ड में मार्शल के हो लिए, सकता है इस ये खित्ते 5 के जो है लिए ये और 10 में इस चली निज़ाम जाए, के लिए। 12 आज में की जो चली जाए, पहली 15 खबर चली जाए, और लेकिन ये तो तबसरा आप है समझ सकते वो हैं इसी में से कि फील्ड निकलता मार्शल है। साहब तो की आप अपने जो सीट बेल्ट बांध एक्सटेंशन दीजिए, है, कुछ 29 बड़ा नवंबर, होने जा रहा है। उससे पहले आप सबको ये तो पता ही है कि 1 नवंबर को अच्छा ये भी हो सकता पंजाब है कि बार ये प्लान काउंसिल पूरे के का पूरा इलेक्शन होने उलट जा हो रहे जाए हैं। और फील्ड आप सबको मार्शल ये भी अपनी पता होगा कि extension के बाद तकरीबन से करना चाहे। 75 इसलिए नशिस्तों कल पर को ये आपने इलेक्शन हमें नहीं होने पकड़ना कि और आपने तो ये 5 जब की इलेक्शन तारीख हो दी थी जाते तो हैं ये तो फिर 5 को अगले नहीं हुआ। 2-3-4 साल 5 का प्लान ये है, मुल्की 5 सियासत का के ऊपर नून लीग को भी पंजाब बता बार दिया गया है और काउंसिल पीपल्स पार्टी गहरा को भी असर बता दिया गया है कि अपने अपने पंजाब बार काउंसिल काउंसिल ही नहीं, वापस बुलाएं दूसरी मुल्क में जो बार्स हैं और तैयारी उनकी शुरू करें। काउंसिल्स हमने के भी इलेक्शन 27वीं होने, जैसे तरमीम सिंध पास बार, करवानी। खैबर अब पख्तूनख्वा, आप कहेंगे बलूचिस्तान। इतना लेकिन क्लोज क्यों किया पंजाब गया? बार काउंसिल ये जो क्लोज है, करवाने वो में भी सबसे नून लीग का ज्यादा और नवाज शरीफ असरअंदाज का हाथ होती है, जाहिर है फील्ड अपने मार्शल नंबर तो ये से और 27वीं अपने तरमीम साइज के पहले ही एतबार से। करवाना चाहते थे। इसके बाद लेकिन इसी ने नून लीग के असरअंदाज आज़म होना नज़ीर है तारड़ और पाकिस्तान दूसरों ने बार कहा कि काउंसिल अगर हम के पहले कर इलेक्शंस लें के ऊपर भी। तो अब कहीं आप इलेक्शन कहेंगे में ये हम मैंने ना हार किस जाएं। तरफ तो पंजाब बार मामले को काउंसिल मोड़ के दिया है, इलेक्शन तो होने वकला लगे। की सियासत है। असल तो एक सीट सीट बेल्ट बेल्ट आप आप सबको सबको क्यों क्यों बंधवा पंजाब दिए? बार काउंसिल तो चले हैं ही इसलिए है, बंधवाए हैं कि लेकिन अब खबर ये आ नून रही लीग है नहीं चाहती कि कि फील्ड मार्शल 27वीं साहब और तरमीम उनकी रजीम जो अंदर से शायद वो पीपल्स पार्टी 5 भी नहीं नवंबर या चाहती, उसके क्योंकि आगे NFC पीछे का मामला भी 27वीं दोबारा तरमीम डिसाइड करना होगा। चाहते हैं। और ये जो अब सूबों हमने के आपको पास डेट इतना तो माल दे दी, पानी लिया लेकिन हुआ ऐसी है, डेट्स ये कभी खींच कर वापस हतमी नहीं हाफिज होती, साहब लाना क्योंकि चाहते चूजे हैं इकट्ठे करने वफाक होते के हैं। पास। आपको तो पता ही ये है जो MNAs कैसे लदियां इकट्ठे ने होते हैं। मौजा, इसमें बलूचिस्तान मतलब के कि कुछ उधर MNAs, सिंध में पंजाब अरबों वालों रुपया, को तो वैसे ही हजार हजार अरब, अरब 1200 अरब जो है वो ISI उड़ा वाले, देते हैं MI ये वाले साल ले में। आते हैं। लेकिन वो फिर खैबर दोनों पख्तूनख्वा पार्टियों और की मौजें बलूचिस्तान खत्म हो जाएंगी, क्योंकि तो वहाँ NFC मामला जो है पहले ही वो खराब उनकी है, लाइफ लाइन तो वहाँ पर पीपल्स जरा पार्टी की भी फिजिकल और कम होते नून हैं लीग की। हमारे दोस्त, या इस नून तरह लीग का से दबाव ज्यादा कम पीपल्स डालते हैं पार्टी। MI वाले और उसकी वजह ISI। यह है कि नून तो ये समझती है कि जरा से फेयर इलेक्शन हुए तो उनका तो कोई चांस नहीं। 26 अक्टूबर पीपल्स पार्टी पाकिस्तान गालिबन में अभी भी इतवार ये की ख्याल सुबह करती है और कि सबसे पहले सूबे में काउंटडाउन हमें हुकूमत दोबारा भी 34 मिल डेज सकती टू है। गो। 34 दिन उनको बाकी लगता हैं है कि फील्ड मार्शल NFC आसिम में जो मुनीर सिंध का की हिस्सा है, दूसरी अगर वो रिटायरमेंट वापस वफाक और को चला मुल्क गया, में नए जैसे पहले आर्मी चीफ अरेंजमेंट के होता आने था, में। याद होगा आपके आपको। सामने बार बार तो अर्ज रख फिर रहा हूं उन कि हालात बाकी में ईमानदार दिन हमने जो इतना माल मुश्किल पानी होंगे खाना है वो कहाँ से हमारे हाथ आए? पाकिस्तानी तो अवाम इसलिए के लिए पीपल्स पार्टी फील्ड फील्ड मार्शल मार्शल नहीं के लिए, चाहती। इस खित्ते लेकिन के पीपल्स लिए पार्टी और के जो इस मामलात निज़ाम के हैं लिए। वो इतने दगरगुं आज हैं की कि जो वो इनकार पहली नहीं कर खबर सकेगी। और खैर तबसरा है इनकार तो वो नून इसी लीग में भी से नहीं कर निकलता सकेगी। है। तो लेकिन आप नून अपने लीग ने सीट फील्डिंग बेल्ट सेट बांध की थी, लीजिए, ये बहाना कुछ चूज बड़ा किया। होने जा रहा है। पंजाब बार आप काउंसिल सबको के ये तो इलेक्शन पता का ही है कि वो 1 मामले को नवंबर करीब ले आए हैं। पंजाब अब बार 1 काउंसिल नवंबर को ये इलेक्शन इलेक्शन हो जाने हैं। आप सबको ये भी पता पंजाब होगा बार कि
तकरीबन के और उसके बाद 75 नशिस्तों पर ये इलेक्शन, जो हमारे पास इत्तलात हमारे ज़राए दे रहे हैं कि 5 नवंबर की डेट है, लेकिन मैं अगर आपको अपना तज्जिया दूं तो ये 5 को शायद ना हो, के ऊपर 1-2 दिन आगे पीछे इसमें हो सकते हैं, 2 दिन 4 दिन 5 दिन, और ये भी जैसे हो सकता पंजाब बार है कि काउंसिल फील्ड मार्शल को लगे कि ये जो पार्टियां अंदर से बिगड़ी उनकी हुई हैं, काउंसिल मुझे डिच ना करें, तो वो इससे पहले एक्सटेंशन लें खैबर और पख्तूनख्वा, फिर एक्सटेंशन के बलूचिस्तान, बाद लेकिन ये पंजाब करवाएं, बार लेकिन काउंसिल ज्यादा जो है, चांसेस वो मेरे ख्याल में सबसे यही हैं ज्यादा कि ये असरअंदाज 5 होती के है, इर्द ज़ाहिर है, गिर्द अपने नंबर से 27वीं और अपने तरमीम साइज जो के है उसको एतबार ले से। आएंगे और इसके करवाएंगे, बाद और इसी इसी ने ने बहुत सारी असरअंदाज होना चीजें है, उन पर पाकिस्तान कभी दोबारा बार डिस्कस काउंसिल के करेंगे इलेक्शंस के अभी ऊपर। उसके बारे में हम भी अब आप इंफॉर्मेशन कहेंगे ले रहे ये हैं, मैंने किस लेकिन तरफ तकरीबन मामले सबसे को पहले मोड़ ही दिया है, तो हम आपके बुखला की सामने ये सियासत खबर है। रख रहे हैं, तो या आज की सीट डेट बेल्ट नोट आप कर सबको लीजिए क्यों बंधवा कि दिए? हम आपके सामने इसलिए ये बंधवा रहे 26 हैं कि आपको अक्टूबर को खबर ये आ रख रही रहे है हैं कि 5 के फील्ड मार्शल इर्द-गिर्द साहब अब और ये उनकी प्लानिंग regime कर जो रहे है, हैं, और आप वो देखेंगे 5 कि ये नवंबर किस या तरीके उसके से आगे अब चीजों पीछे को इकट्ठा करना 27वीं आहिस्ता आहिस्ता तरमीम करना करना चाहते हैं। अब दूसरी तरफ अब हमने एक और आपको तैयारी डेट शुरू तो हो दे गई दी, है, लेकिन ऐसी जिससे डेट्स आपको कभी नजर भी आएगा कि हतमी नहीं 27वीं होती, तरमीम क्योंकि चूजे होती इकट्ठे है, करने होते हैं, तो उसके आपको बाद बताइए क्या एमएनएस कुछ होने कैसे वाला है। इकट्ठे होते हैं, क्योंकि इसमें पीपल्स बलूचिस्तान पार्टी ने के भी कुछ बड़ी ही MNAs इंटरेस्टिंग पंजाब तैयारी वालों कर को तो रखी है। वैसे ही सबसे पहला काम कानों के पीछे लगा अब लोगों के कश्मीर ISI के वाले, अंदर जो है MI वाले ले आते हैं, वो हुकूमत लेकिन चेंज खैबर करने जा रही है। पख्तूनख्वा अब और पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान ने ऐलान क्योंकि किया है वहाँ कि वो मामलात पहले ही जो खराब हैं, वज़ीर आज़म तो हैं वहाँ पर आज़ाद ज़रा कश्मीर के फिजिकल अनवारुल कम हक होते हैं, हमारे उनके दोस्त या खिलाफ इस तरह वो का अदम दबाव कम एतमाद डालते ला हैं रहे MI हैं। वाले और ये ISI। शब्बीर डार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साहब और की अस्सलाम जो आप वालेकुम सामने रख रहे हैं। शब्बीर डार ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी इतवार ने की अदम सुबह एतमाद और लाने का सबसे फैसला पहले किया है, काउंटडाउन। और शब्बीर डार की 34 ज़राए भी days to बताते go। हैं कि नून भी 34 अंदर दिन से उन्हें बाकी हैं। सपोर्ट कर फील्ड रही है। मार्शल आसिम अब मुनीर ना की बेचारी पीपल्स दूसरी पार्टी रिटायरमेंट मर्जी से वहाँ और अदम मुल्क एतमाद में ला नए सकती है और आर्मी ना चीफ नून के सपोर्ट आने कर में। सकती है। आपके आपको सामने पता है बार-बार बलूचिस्तान अर्ज हो रख रहा हूं कि या बाकी मानदा दिन आज़ाद कश्मीर हो या मुश्किल गिलगित होंगे बल्तिस्तान हो, पाकिस्तान यहाँ के पर लिए, चौधरी साहब ही पाकिस्तानी चाहते आवाम हैं कि के हम ही लिए, हुकूमतें फील्ड बनाएं और मार्शल हम ही के लिए, गिराएं, इस खित्ते और के लिए और 95% इस वही निज़ाम करते के लिए। हैं अनलेस कि आज कोई की और जो मामला पहली हो। खबर तो यहाँ और की तबसरा हुकूमतों के है, अंदर वो इसीलिए इसी तो में से कश्मीर के निकलता अंदर है। क्राइसिस तो खड़ा आप हुआ अपने था हाल ही सीट में, बेल्ट बांध और लीजिए, कहा जाता है कि कुछ उसके पीछे बड़ा भी होने MI जा थी रहा और फिर है। आप ISI ने सबको बड़ी ये तो मुश्किल पता से ही है उसको कि संभाला। 1 नवंबर उस मौजू पर किसी पंजाब दिन बार फिर बात काउंसिल करेंगे, के लेकिन इलेक्शन फिलहाल ये होने जा रहे हैं। कि आप असल में सबको ये ये भी अदम पता होगा कि एतमाद तकरीबन चौधरी साहब करवा रहे हैं। 75 अब नशिस्तों क्यों पर करवा ये रहे इलेक्शन हैं? होने करवा हैं। इसलिए रहे हैं और कि ये जब तैयारी की इलेक्शन जा हो रही है जाते हैं तो नून फिर लीग अगले को 2, 2 3, लगाने 4 की, साल नुक्कड़ में लगाने ये की, मुल्की पीपल्स सियासत पार्टी के को ऊपर पंजाब ड्राइविंग बार सीट पर लाने काउंसिल की या दूसरे गहरा लफ्जों असर में छोड़ती है। पीपल्स पार्टी को इसमें पंजाब लॉलीपॉप बार दिखाया काउंसिल जा ही रहा है नहीं, कि दूसरी आपको आज़ाद जो कश्मीर बार्स में हैं, हुकूमत देते उनकी हैं, काउंसिल्स तो के आप भी आएं इलेक्शन जरा होने, 27वीं जैसे तरमीम तो सिंध करवाएं। खैबर पख्तूनख्वा, अब ये जो बलूचिस्तान, अदम एतमाद है, लेकिन इसकी पंजाब बार दूसरी वजह काउंसिल जो और है, भी हो सकती वो है, सबसे और दूसरी वजह ज्यादा ये है असरअंदाज होती है, कि ज़ाहिर है, जो अपने नंबर से अनवारुल और हक अपने साहब के साइज भाई के हैं, एतबार से। लेफ्टिनेंट इसके बाद जनरल इसी ने इकरामुल असरअंदाज हक होना है वो रिटायर्ड पाकिस्तान बार अब काउंसिल आप कहेंगे के क्या वो इलेक्शंस कल के रिटायर्ड ऊपर। हुए हैं जो इस वजह अब से आप कहेंगे ये मैंने किस तरफ रिटायर्ड हुए मामले तो को उन्हें मोड़ काफी दिया है, अरसा तो हो गया, बुखला की लेकिन सियासत जाहिर है। है जब तो आप सीट रिटायर्ड बेल्ट आप होते सबको हैं क्यों बंधवा थोड़ी देर दिए? तो आपका इम्पैक्ट रहता है, इसलिए बंधवाए हैं कि अब रफ्ता खबर ये आ रही है रफ्ता आपका कि इम्पैक्ट फील्ड मार्शल खत्म साहब होता और जाता उनकी है। regime मैंने जो तो आपको पहले भी वो कहा ना कि 5 नवंबर या उसके एक आगे दूसरे को भी पीछे ओन नहीं करते, 27वीं अपने तरमीम बॉस को भी करना ओन नहीं चाहते करते, अब अपने आपको साथियों को भी डेट ओन तो नहीं दे दी, करते, लेकिन ऐसी जैसे डेट्स वक्त कभी भी गुजर जाता है खत्म ही नहीं तो होती। अब क्योंकि चूजे इकट्ठे करने होते हैं। रिटायर्ड आपको बताइए MNAs कैसे इकरामुल इकट्ठे हक होते हैं, इसमें जो कि इस बलूचिस्तान वक्त के के कुछ आज़ाद MNAs कश्मीर के पंजाब वालों को तो वैसे ही अनवारुल हक आप के भाई कानों हैं, के पीछे वो लगा क्योंकि लोगों के अरसा ISI पहले वाले रिटायर्ड हो MI चुके, वाले ले आते हैं। उनका अब लेकिन impact खैबर भी धुआं हो पख्तूनख्वा चुका और तो बलूचिस्तान इसलिए ये भी क्योंकि एक बड़ी वहाँ वजह है मामलात कि पहले ही उनके खराब गिरबान हैं, पे अब तो वहाँ पर जरा डाला जाता है। फिजिकल कम होते उसके बाद हैं, तलाल हमारे चौधरी दोस्त साहब या ने बयान इस तरह ठोका का है दबाव कम कि डालते मुस्लिम लीग MI वाले नून और को वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अनवारुल और हक की अस्सलाम हमायत से वालेकुम। बदनामी के सिवा कुछ 26 अक्टूबर तो यहाँ से आप पाकिस्तान समझ में लें कि इतवार नून भी की साथ सुबह है और और पार्टी भी साथ है, काउंटडाउन तो लग रहा है कि अनवारुल हक 34 साहब days का to go। जाना ठहर गया, 34 जिसका दिन बाकी मतलब ये हैं है कि फील्ड असल मार्शल में आसिम चौधरी मुनीर साहब की दूसरी अनवारुल हक रिटायरमेंट साहब को और बदलना मुल्क चाहते में हैं। अब जरा नए थोड़ा आर्मी सा चीफ पीछे के जाइए, आने में मैंने आपके आपको सामने जुमला बार कहा बार कि ये अर्ज सारा रख रहा हूं chaos कि जो बाकी
شرمندہ آزاد کشمیر کے اندر کروایا تھا، یہ ایم آئی نے کروایا تھا، اور پاکستانی عوام کے لیے جو آئی ایس آئی تھی اس نے شور مچایا کے لیے، تو حالات انہوں نے زیادہ خراب کر دیے. اور یہ جتنے پولیٹیشین وہاں گئے تھے، راجہ پرویز اشرف اور دوسرے تمام، انہیں آئی ایس آئی اور ڈی جی سی لے کر گئے تھے کچھ بڑا. اور ایم آئی نے یہ سب کچھ کیوں کروایا تھا؟ یکم اسی نومبر کام کے لیے کروایا تھا. پنجاب بار کونسل کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں. بازو ہے یہ بھی پتا ہوگا کہ تقریباً منیر کا 75 زیادہ استعمال کر رہے ہیں مینوورنگ کرنے کے لیے، اور یہ جب الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر اگلے 2-3-4 سال آئی ایس آئی اپنے آپ کو ملکی سیاست کے اوپر پنجاب بار ایلینیٹڈ کونسل فیل کرتی ہے، گہرا اپنے آپ اثر کو کمزور فیل کرتی ہے. پنجاب بار کونسل ہی نہیں، جو دوسری ایم آئی ہے ملٹری انٹیلیجنس کونسلز کے بھی الیکشن ہونے جیسے زیادہ فعال بھی بنا رہے ہیں اور زیادہ استعمال بھی کر رہے ہیں. تو یہ تو آپ کی سمجھ میں آ گئی کہ ایم آئی نے یہ زیادہ جو قیاس کھڑا کیا تھا، ظاہر ہے یہ اس لیے کیا تھا کہ آزاد کشمیر میں پرائم منسٹر کو اس کے بعد اسی میں اثر نہ بدلا جا سکا. پاکستان بار کونسل کے الیکشنز کے انڈے میں سے اب بچہ نکالا. اب آپ کہیں گے یہ میں نے کس طرف معاملے کو موڑ دیا ہے، تو وکلا کی فیلڈ مارشل عاصم منیر سیٹ بیلٹ آپ سب کو کیوں بندوا دیا ہوا ہے، اس لیے اب اس لیے بندوائے ہیں کہ اب خبر تو اب یہ آپ کو سمجھ آ گئی. فیلڈ مارشل میں ایک اور چیز بھی بتانے والے بتاتے ہیں، 5 نومبر یا یہاں
پر پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آ جائے گا اور اس کے سامنے آپ کو جیسے ہی دی، لیکن 27ویں ترمیم ہو گئی، حتمی نہیں، یہ بھی ممکن ہے کہ چوزے اکٹھے کرنے ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہی ہے کیسے اکٹھے ہوتے ہیں، اس میں اصل والا مین اصل والا پنجاب والوں کو تو ویسے ہی 3 سال کے لیے لڑ پڑے پیچھے لگا اور پیپلز پارٹی کو پھر فیڈرل گورنمنٹ دے دی جائے، لیکن خیبر پختونخوا اور بلوچستان فارغ کیونکہ وہاں معاملات لیکن کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں وہاں پر ذرا فزیکل کم ہوتے ہیں، کے اندر کیا ہے یا کسی اس طرح کا دباؤ کم، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں کی پیپلز پارٹی اور بسم اللہ الرحمن الرحیم اور السلام اور علیکم۔ اوپر جو ہے وہ 26 اکتوبر پاکستان میں، لیکن کہنے والے یہ ضرور اور کہتے ہیں سب سے پہلے کہ کاؤنٹ ڈاؤن کسی صورت بھی 34 days نون to لیگ go، کے اچھے 34 دن باقی ہیں فیلڈ مارشل نظر نہیں آتے، ماں سوائے اگر جو پنجاب کی اور رانی ملک میں نئے وہ آرمی کوئی چیف ایسی حرکت کریں آپ کے سامنے یا بار وہ بار کوئی ایسا عرض رکھتا جادو ہوں چلائیں کہ کیونکہ باقی جادو تو ماندہ ان کا دن سر چڑھ کے مشکل ہوں گے، تو وہ کوئی ایسا جادو چلائیں پاکستانی اور عوام کے لیے، اس کی وجہ سے مارشل کے لوگوں لیے، کی اس بالکل خطے لوگ کے لیے پتھر کے اور بن جائیں، اس ان کے نظام دل دماغ پتھر کے بن آج جائیں، کی جو پہلی اسپیشلی خبر مارشل اور صاحب، تبصرہ ہے تو پھر کچھ وہ ان کے لیے اسی میں سے آسانی ہو تو نکلتا ہو، ہے۔ لیکن تو جو آپ اس اپنے وقت سیٹ بساط بیلٹ لگی ہوئی ہے باندھ ساری، کچھ اس میں یہ نظر بڑا آ رہا ہے ہونے کہ جا رہا ہے۔ آپ سب کو نون یہ تو لیگ پتہ ہی ہے تو کہ یکم بیچاری نومبر کو ٹھک گئی، پنجاب مطلب بار ان کے لیے تو کونسل معاملات کے خراب الیکشن ہو گئے۔ ہونے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے آپ سب بھی کو یہ بھی چانس پتا ہوگا کہ ہے اور تقریباً محسن نقوی اور 75 پیپلز پارٹی کا نشستوں ٹاس پر یہ ہوگا کہ الیکشن کس ہونے کو یہ ٹاس اور ہوگا یہ کہ جب کس الیکشن کو ہو فرنٹ جاتے ہیں سیٹ تو پر پھر رکھنا اگلے ہے۔ 2-3-4 ویسے ان میں سے سال کوئی بھی آ جائے، یہ بلاول آ ملک کی جائے یا سیاست کے اوپر محسن پنجاب نقوی آ بار جائیں، کونسل دونوں زرداری گہرا صاحب اثر کے بیٹے ہی چھوڑتی ہیں، ایک منہ بولا جیسے بیٹا ہے پنجاب اور بار ایک کونسل ان ہی کے نہیں، اپنے دوسری جو biological بارز ہیں son ہیں۔ ان کی تو اس لیے کونسلز کے بھی الیکشن معاملات ہونے، پیپلز جیسے پارٹی سندھ کے بار، لیے جو ہے وہ خیبر ٹھیک لگ رہے ہیں۔ پختونخوا، ایک اور بلوچستان، امپورٹنٹ لیکن شخصیت ہے، پنجاب نام میں بار نہیں لوں گا، کونسل جو ہے 8 سب فروری کے سے الیکشن میں زیادہ انہوں اثر نے انداز ہوتی ہے، بہت ہی ظاہر ہے اہم اپنے کردار نمبر سے ادا اور کیا ہوا اپنے ہے سائز فیلڈ کے مارشل اعتبار صاحب کو۔ اس کے بعد اسی نے اثر انداز ہونا ہے قبضہ دلوانا، پاکستان بار کونسل ان کے شخصیت کو الیکشنز کے اب اوپر۔ نیب میں بھیجنے اب کا آپ کہیں گے یہ فیصلہ میں نے کیا کس جا طرف رہا ہے۔ اب پتہ نہیں معاملے کو بھیجا موڑ جاتا دیا کہ ہے، نہیں، تو کیونکہ وکلا وہ کی شخصیت سیاست ہے، ایک تو اور سیٹ بڑا بیلٹ آپ عہدہ سب بھی کو اس سے کیوں پہلے بندھوا مانگتی دی؟ تھی، لیکن اس انہیں لیے بندھوائے نہیں ہیں دیا کہ اب گیا۔ خبر اچھا یہ آپ آ کہیں رہی گے ہے میں نام کیوں کہ نہیں لے رہا، فیلڈ مارشل کیونکہ صاحب جس اور ان کی شخصیت نے مجھے رجیم جو خبر دی ہے یہ ان وہ کے لیے مسئلہ ہو 5 سکتا ہے، نومبر اس لیے یا میں اس ان کے کا آگے نام نہیں پیچھے لے رہا۔ 27ویں اس ترمیم لیے کرنا اب چاہتا اس ہوں۔ وقت اب سوچ ہم نے یہ آپ کو سوچی ڈیٹ جا تو رہی دے ہے، دی، لیکن لیکن ایسی ایسی ڈیٹس ڈیٹس کبھی بھی وہ جو شخصیت حتمی ہے نہیں ہوتی، اسے وہاں سے نکال کے کرنے بہت ہی ہوتے بڑے ہیں۔ آئینی آپ عہدے کو پر پتہ ہی ہے، ایم این ایز کیسے وہاں سے اکٹھے نکال ہوتے ہیں، کر اس میں بلوچستان کے کچھ انہیں پلیس کر دیا جائے پنجاب والوں کو تو ویسے ہی نیب کے کانوں اندر پیچھے لگا چیئرمین کے کے طور آئی ایس آئی والے اور اس سے کیا ہوگا، اس سے پھر لیکن سارے خیبر سیاستدان، پختونخوا اور ساری بلوچستان بیوروکریسی جو ہے وہ کیونکہ وہاں معاملات پہلے ہی خراب ہیں، تو وہاں پر ذرا فزیکل پکے آدمی ہیں، تو ہمارے دوست یا اس طرح کا دباؤ کم ڈالتے ایم آئی والے اور آئی ایس آئی۔ اس کو بھی ذرا لکھ لیجیے، ساری چیزیں لکھا کریں، لکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ 26 پیپر پہ لکھنا اکتوبر ہے، پاکستان دل و دماغ پہ میں لکھا اتوار کریں، کی جب صبح 5-7 دن کے اور بعد سب سے پہلے کاؤنٹ ڈاؤن میں آپ کو یاد کرواؤں تو آپ کو go۔ یاد ہو کہ یہ 34 دن 26 باقی تاریخ ہیں کو میں نے فیلڈ آپ مارشل سے عاصم یہ منیر چیزیں کی شیئر کی تھی۔ دوسری اب ذرا آگے ریٹائرمنٹ چلتے ہیں اور ملک میں اب نئے اس کے آرمی ساتھ ہی چیف یہ تو جو آنے۔ ہونا ہے، اس آپ کے ساتھ ہی جماعت اسلامی نے بھی نیا کھڑا کیا۔ باقی ماندہ دن جماعت اسلامی نے یہ مشکل کہا ہوں ہے گے کہ پاکستان نومبر کے میں لیے، نظام کی پاکستانی تبدیلی عوام کے لیے، نظام دین نے فیلڈ مارشل نظام کے کی لیے، تبدیلی اس کے خطے کے لیے اور اس ہم نظام کے ملک لیے۔ گیر تحریک آج شروع کی جو کریں گے۔ پہلی اب آپ خبر کو یاد اور کرنا تبصرہ پڑے گا، ہے اگر آپ نے وہ لکھا اسی ہوا ہے میں کہ سے یہ بات نکلتا میں نے ہے۔ 2 تو مہینے آپ پہلے اپنے آپ کو سیٹ بتایا بیلٹ باندھ دیجئے، یاد کیجئے، کچھ میں نے یہ بڑا بات ہونے 2 جا رہا ہے۔ مہینے پہلے بتائی آپ سب تھی، کو یہ تو پتہ ہی ہے اور کہ یکم میں نے نومبر آپ کو کہا تھا کہ جب پنجاب فیلڈ مارشل بار صاحب کی کونسل کے ایکسٹینشن آئے الیکشن گی ہونے جا رہے ہیں، تو یہ جو آپ سب کو چابی یہ بھی والے پتا ہوگا کہ کھلونے تقریباً ہمارے حافظ 75 نعیم الرحمان نشستوں صاحب پر یہ ہیں، الیکشن ہونے جماعت اسلامی کے اور امیر، یہ جب الیکشن یہ ہو اس جاتے ہیں وقت تو پھر عوام اگلے کو 2-3-4 سال مجھے یہ جماعت ملکی اسلامی سیاست کے سینئر اوپر لیڈرشپ میں سے پنجاب بار ایک کونسل شخصیت نے گہرا رابطہ کر اثر کے کہا کہ چھوڑتی ہے۔ گل صاحب صرف آپ پنجاب بار اتنا کونسل ہی نہیں، دوسری بدگمانی جو بارز اتنی ہیں ہمارے بارے ان میں کی کیوں کونسلز رکھتے کے ہیں؟ بھی ہم تو الیکشن بڑے ہونے اچھے لوگ ہیں، ہم جیسے ایسا سندھ کچھ نہیں کر رہے خیبر نومبر میں۔ پختونخوا، میں نے ہنس کر انہیں کہا کہ ہو سکتا ہے پنجاب آپ بار کو پتہ نہ ہو، کونسل جو لیکن ہے آپ وہ سب کر رہے سے ہیں نومبر میں، زیادہ کیونکہ اثر انداز ہوتی ہے کروانے والوں ظاہر کو اپنے آپ کی نمبر ضرورت سے ہوگی۔ اور اپنے سائز اب کے اعتبار سے آج ہی اعلان اس کے ہوا ہے، بعد مطلب کسی آج نے کا اثر مطلب انداز ہے ہونا ہے کل پاکستان بار یہ کونسل اعلان کے ہو گیا ہے الیکشنز کے اوپر کہ اب آپ کہیں حافظ گے یہ میں نے نعیم کس الرحمان طرف صاحب نے اعلان کر دیا معاملے ہے کو کہ موڑ دیا نومبر ہے، میں تو نظام بغلا کی کی تبدیلی سیاست کے ہے، لیے تو ملک سیٹ گیر بیلٹ آپ تحریک سب کو وہ کیوں شروع بندھوا کر دی؟ رہے ہیں۔ اس لیے حافظ نعیم نعیم الرحمان الرحمان نے نے ابھی پرسوں ہی یہ کہ فیلڈ اسٹیٹمنٹ مارشل دی تھی کہ
जर्नैलों की रजीम दिमाग में नहीं छड़ी में 5 नवंबर छड़ी चली जाए तो अकल भी चली जाती है। तो इसका मतलब है कि अब जर्नैलों के पास फिलहाल छड़ी तो है, तो उसी छड़ी से खत्म नहीं होती। हाफिज नहीं चूजे इकट्ठे करने होते हैं, आपको पता ही एमएलए कैसे इकट्ठे होते हैं। अब नवंबर में बलूचिस्तान की तहरीक शुरू कर रहे हैं, तो पंजाब वालों को तो वैसे ही पल्लू के साथ कानों के पीछे लगा के आईएसआई वाले एमआई वाले ले आते हैं। क्या होने जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, अब जरा चलते हैं तहरीक पहले खराब है तो वहां पर जरा उनकी तरह खबर कम होते हैं। ये सबसे पहले इस तरह का दबाव इजराइल टाइम्स वाले जी आईएसआई इजराइल टाइम्स में और अस्सलाम वालेकुम और 26 अक्टूबर पाकिस्तान में इतवार की सुबह और सबसे पहले काउंटडाउन
وہ کہتے ہیں کہ 34 days to فیلڈ go. مارشل آصم 34 دن باقی ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی دوسری ڈائریکٹلی ریٹائرمنٹ نام لکھ کے تو اور ایسے نہیں ملک کہہ رہے، میں لیکن نئے کہنا وہ آرمی یہی چیف چاہ رہے ہیں کہ آنے۔ پاکستان کی آپ کے سامنے سیاست بار سیدھا بار سیدھا عرض کہہ رہے رکھ ہیں رہا کہ ہوں کہ پاکستان کی باقی سیاست ماندہ نے نیا دن رخ لے لیا، مشکل ہوں گے تشدد کی پاکستان کے سیاست لیے، اور ایسی پارٹیاں پاکستانی جو عوام کے اسرائیل لیے، مخالف ہیں، فیلڈ مارشل کے ان لیے، کو اس ٹھوک خطے دیا کے گیا ہے لیے اور مطلب اس ٹھوک دینے نظام کا کے لیے۔ مطلب آپ سمجھ آج کی جو واقعی پہلی ٹھوک دیا گیا، خبر ٹھوکنا اور پنجابی تبصرہ میں ہے کہتے ہیں جب وہ کسی اسی کو میں آپ سے بلٹ نکلتا سے ہے۔ ہٹ کرتے تو ہیں، آپ اپنے تو واقعی سیٹ ٹھوکا بیلٹ گیا باندھ دیجئے، تو انہوں نے کچھ کہا کہ جو بڑا اسرائیل ہونے جا رہا ہے۔ مخالف وہاں آپ لابیز سب تھی کو یہ ان تو کو پتہ ہی ہے پہلی کہ دفعہ یکم جھٹکا نومبر گیا ہے، ان کی پنجاب سرزنش کی بار گئی، کونسل کے ان کو الیکشن پہلی ہونے جا رہے دفعہ ہیں۔ آپ سب کو یہ بھی suppress پتا کیا ہوگا گیا کہ ہے، انہیں تقریباً پہلی دفعہ کنٹرول کیا 75 گیا ہے۔ نشستوں تو پر یہ پاکستان کے الیکشن اندر ہونے ایک نئی اور امنگ، یہ نئی جب الیکشن ترنگ ہو جاتے اور ہیں تو پھر ایک اگلے نیا 2-3-4 ایرا جو ہے وہ سال شروع ہو رہا ہے، یہ اور ملک کی ظاہر ہے سیاست اس کے کا اوپر کریڈٹ سارا پنجاب فیلڈ بار مارشل صاحب کو ہے۔ کونسل گہرا تو اب اثر چھوڑ اسرائیل ٹائمز صرف جو ہے پنجاب وہ بار یہ کونسل خبر ہی دے رہا ہے کہ دوسری پاکستان جو میں بارز ہیں معاملات ان تبدیل کی ہو گئے کونسلز کے بھی ہیں، الیکشن اور ہونے اب جیسے اینٹائی سندھ بار، اسرائیل وہاں خیبر پر جو پختونخوا، پولیٹکس ہے وہ بلوچستان، نہیں لیکن ہو رہی، پنجاب نہ بار ہی اس کونسل کو جو ہے اپریشیٹ سب کیا سے جا رہا ہے، زیادہ دوسری اثر انداز صورت ہوتی میں ہے نہ ہی ظاہر ہے اسے اپنے نمبر اس کی اور اپنے سہولت کاری سائز کی کے جا رہی ہے۔ اعتبار کون ہے جو اس سہولت کے کاری بعد کرتا اسی ہے؟ نے اثر میرا انداز خیال ہونا ہے آپ کو بتانے کی ضرورت پاکستان نہیں بار اور کونسل اسرائیل کے ٹائمز الیکشنز نے کے بھی اوپر۔ کھل کے نہیں لکھا، اب آپ کہیں لیکن گے یہ میں اشارہ نے ان کس کا جن طرف کی طرف ہے وہ آپ معاملے کو پتہ ہے۔ موڑ صرف دیا ہے یہی تو بات نہیں وکلا رکی، کی سیاست ہے آگے تو سیٹ بیلٹ آپ جیروسلم سب کو ٹائمز کیوں بندھوا دیے؟ جو جیروسلم ٹائم اس ہے لیے بندھوائے اس ہیں نے کہ بھی اب خبر یہ آ رہی ایک ہے خبر چھاپی کہ ہے۔ فیلڈ جیروسلم مارشل ٹائم صاحب اور کہتا ان کی ہے کہ رجیم جو تحریک وہ لبیک 5 نومبر جو یا اس کے آگے اسرائیل پیچھے مخالف 27ویں سیاست کرتی تھی، کرنا چاہتے ہیں۔ پرتشدد اب ہم نے مظاہرے آپ کو کرتی ڈیٹ تھی، تو دے دی لیکن اس پر ایسی ڈیٹس پابندی کبھی لگا بھی دی گئی ہے حتمی نہیں اور ہوتی کیونکہ اس کی چوزے اکٹھے ٹھیک کرنے ٹھاک ہوتے ہیں۔ ٹھکائی کی آپ کو گئی پتہ ہی ہے، MNAs اور کیسے اب اکٹھے اس کو ہوتے ہیں، کل اس میں عدم بلوچستان کے کچھ مطلب MNAs جو پنجاب جیروسلم والوں کو تو ٹائم ویسے ہی جیروسلم کانوں کے پوسٹ پیچھے میں نے لگا ٹائم کہہ لوگوں دیا کے معذرت، ISI والے The MI والے Jerusalem لے آتے Post، ہیں جو لیکن نام ہے، خیبر یہ بھی معتبر پختونخوا ان اور کا جریدہ بلوچستان ہے، ادارہ کیونکہ ہے، وہاں معاملات پبلیکیشن پہلے ہی وہ خراب ہیں کہتا ہے تو وہاں کہ پر اسرائیل ذرا مخالف فزیکل جو کم جماعت ہوتے ہیں تحریک ہمارے لبیک دوست ہے، یا اس اس طرح کی کا دباؤ کم سرزنش ڈالتے ٹھکائی، ہیں MI اس والے کی اور مرمت ISI۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم اور السلام علیکم۔ اب ذرا خوبصورتی 26 دوبارہ سے اکتوبر دیکھیے، پاکستان میں ہم نے آپ اتوار کے کی سامنے صبح تجزیہ بہت اور پہلے سب رکھنا سے شروع پہلے کیا تھا کاؤنٹ ڈاؤن کہ 34 یہ days to سب go، کچھ جان بوجھ کے 34 دن کیا باقی جائے ہیں گا، فیلڈ مارشل کیونکہ یہ جو عاصم منیر ٹائمنگ کی تھی دوسری ریٹائرمنٹ شرم الشیخ اور اور ملک میں نئے جتنے آرمی لوگ چیف کے وہاں آنے مار دیے گئے اور آپ کے جیسے سامنے پہلے بار بار ISI عرض نے رکھ رہا نکالا، ہوں کہ ہم نہیں صرف باقی کہہ ماندہ رہے، دن ہم نے تو آپ کو سب سے مشکل پہلے ہوں گے بتایا تھا، لیکن پاکستان اس کے کے لیے، بعد اس پاکستانی پر عوام ڈراپ کے سائٹ لیے، نے بھی سٹوری کی فیلڈ مارشل کہ کے ان کو لیے، پہلے اس ISI نے خطے کے خود سے لیے نکالا اور اس اور پھر نظام مارا۔ کے لیے تو آج یہ کی جو سب کچھ پہلی کیا اس خبر لیے گیا اور تھا کہ تبصرہ اسرائیل ہے کو یہ پیغام وہ دیا اسی جائے میں سے کہ نکلتا ہے یہ تو آپ اپنے سیٹ پسند بیلٹ باندھ سجنا دیجئے، دی خرچہ کچھ سادہ، بڑا تو ہونے یہ جا رہا آپ کی پسند کی آپ وجہ سب کو سے یہ تو سب پتہ کچھ ہی ہے کیا کہ جا رہا ہے۔ یکم تو اب نومبر کو جن کے لیے کیا ہے پنجاب بار وہ بھی کونسل کے اکنالج کر الیکشن رہے ہیں، ہونے اور جا رہے اب ہیں۔ آپ سب کو یہ بھی پتا پوسٹ ہوگا جو کہ ہے، تقریباً جیروسلم پوسٹ جو ہے 75 وہ اس نشستوں خبر پر یہ کو الیکشن ہونے لگا رہی ہے، اور لکھ رہی ہے، یہ جب بتا الیکشن رہی ہے ہو جاتے ہیں کہ تو پھر یہ اگلے کچھ 2 پاکستان 3 میں 4 ہو رہا ہے۔ سال آگے چلتے یہ ہیں، ملک کی پورا سیاست تجزیہ کے آپ کو اوپر سمجھ آئے کہ پنجاب بار معاملات کونسل چل کے گہرا کیسے اثر مت رہے۔ چھوڑ نجم سیٹھی صاحب نے بھی یہی کہا پنجاب بار کہ کونسل اسرائیل کو دوسری تسلیم کرنے جو کا بارز معاملہ ہیں، اب ان کی مشکل کونسلز ہوتا کے جا بھی رہا الیکشن ہونے ہے۔ جیسے ایک سندھ طرف بار، تو ظاہر ہے خیبر پاکستان نے پختونخوا، کمٹمنٹس بلوچستان، دی ہیں، وہ لیکن سیدھے تو پنجاب بار لفظوں میں نہیں کہہ کونسل رہے، جو ہے لیکن وہ سب یہی سے کہنا چاہ رہے ہیں زیادہ نجم اثر سیٹھی انداز ہوتی کہ ہے ظاہر ایک ہے طرف تو اپنے نمبر کمٹمنٹس سے دی ہیں اور دوسری اپنے طرف سائز پاکستان کے اندر اعتبار اس کی اپوزیشن بھی اس ہے، کے بعد اور اسی پھر نے اثر ساتھ ہی وہ انداز تجزیہ ہونا ہے کرتے ہیں کہ پاکستان بار کونسل اسرائیل کے کی جو الیکشنز اپوزیشن کے ہے اوپر بھی۔ جو اب لوگ آپ کہیں نہیں گے یہ چاہتے میں نے کہ اس کس کو طرف تسلیم کیا جائے، معاملے تو وہ کو کہتے ہیں کہ اس تو وکلا اپوزیشن کی کو سیاست ہے انہوں نے تو ٹھوک سیٹ بیلٹ بجا کے آپ سب ٹھیک کو تو کر کیوں لیا بندھوا ہے، دیے؟ لیکن پھر بھی اس ایک لیے مشکل بندھوائے ہیں مرحلہ کہ اب ہوگا، خبر یہ آ اور رہی اس ہے کو اب کہ ظاہر فیلڈ ہے مارشل بہانے صاحب اور ان شہانے کی بنا کے رجیم یا جو بڑے وزن کے وہ ساتھ اس کام 5 کو کیا نومبر جائے گا، یا اس کے آگے لیکن پیچھے نجم سیٹھی 27ویں جملہ ترمیم کہتے کرنا ہیں چاہتے کہ ہیں۔ سونر اور اب ہم لیٹر نے آپ کو پاکستان ڈیٹ کوئی تو دے فیصلہ دی
کرنا پڑنا ہے اسرائیل کو حتمی نہیں کرنے والا، کیونکہ چوزے اکٹھے کرنے ہوتے ہیں بہت زیادہ، بتائیے ایم کیسے اکٹھے ہوتے ہیں، اس میں بلوچستان وہ بھی اشارہ دے رہے ہیں کہ یہ فیصلہ پنجاب والوں کو تو ویسے ہی آپ اچھا جی اب آگے چلتے ہیں کہ آئی ایس آئی والے یہ تو ہو گئی لارجر پکچر، لیکن خیبر پختونخوا اور بلوچستان 27 میں وہاں معاملات پہلے ہی خراب ہیں، تو وہاں پر ذرا فزیکل جو معاملات بن رہے ہیں یا آپ کے سامنے رکھے ہیں ان سب کو ذہن میں رکھیے گا۔ اگلے دنوں میں جو کچھ انفولڈ ہوگا، اور السلام علیکم، وقت آپ نے اس خاتون کو یاد رکھنا ہے، پاکستان اور اصل میں تو ان خاتموں کو یاد رکھنا ہے جو سب سے پہلے کاؤنٹ ڈاؤن ان کا ہے 34 ڈیز بگاہے ہم 34 دن باقی ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی دوسری ریٹائرمنٹ۔ اب ذرا اگلی خبر کی طرف چلیں۔ میں نئے آرمی ہم نے یہ پتہ نہیں تھا کہ فیلڈ مارشل صاحب بار بار عرض رکھ رہا ہوں اتنی طاقت ہے، لیکن اب ماننا مشکل ہوں گے پاکستان کے لیے، انہوں نے ایک مردے کو زندہ فیلڈ مارشل کے لیے اس خطے کے لیے اور ان کے آفس کی طرف سے ایک لسٹ پہلی خبر اور تبصرہ ہے وہ اسی میں سے وہ نوٹیفائی تو پرائم منسٹر آفس نے کی، لیکن جب ہم نے اپنے ذرائع سے کام کیا تو بڑا ہونے جا رہا ہے، اوپر سے لسٹ آپ سب کو یہ تو پتہ ہی ہے کہ اب وہ جو لسٹ دی گئی اس میں بہت ہی معتبر الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ علی حبیب یہ بھی پتا ہوگا کہ تقریباً 75 نشستوں پر یہ الیکشن ہونے
اور یہ جب الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر اگلے 2-3-4 سال کاریں یہ ملکی سیاست کے اوپر پنجاب بار کونسل جو بھی بن رہی ہیں گہرا اثر چھوڑتی ہے. ڈبل کیبن صرف ڈالے پنجاب جو بار کچھ بھی کونسل ریگوشی نہیں، دوسری وہ جو سب بارز ہیں وہ کمپنی ان بناتی کی ہے کونسلز کے بھی الیکشن ہونے تو جو علی حبیب صاحب ہیں اللہ ان کے درجات بلند کرے، پنجاب بار 2-3 کونسل سال جو ہے پہلے وہ 3 سال سب سے زیادہ اثر انداز ہوتی ہے ظاہر ہے اپنے نمبر سے وہ اور وفات اپنے پا سائز کے اعتبار سے. لیکن اس لسٹ کے اندر وہ جو اسی نے لسٹ اثر آئی انداز ہے ہونا ہے جو پاکستان بار آفس کونسل نے کے لسٹ بنا کے الیکشنز کے دی ہے اوپر. کہ یہ اب آپ کہیں گے بزنس یہ میں نے کس کمیونٹی طرف کے چیدہ معاملے کو لیڈرز ہیں، موڑ دیا ان ہے کو تو پرائم وکلا منسٹر کی بلائیں سیاست ہے اور تو ان سیٹ کے بیلٹ ساتھ آپ سب کو کیوں ملاقات بندوا کریں دیے اور اس ان لیے سے بندوائے بزنس ہیں کا کہ مشورہ خبر یہ آ رہی ہے تو فیلڈ کہ مارشل فیلڈ صاحب کے مارشل آفس صاحب میں اور ان کی کتنے رجیم کتنے جو نالائق بندے بیٹھے وہ ہوں گے کہ 5 انہوں نے نومبر علی یا حبیب اس کے صاحب آگے جو پیچھے وفات پا چکے ہیں 27ویں ترمیم ان کا کرنا نام بھی چاہتے اور یہ کوئی 200 اب ہم نے بندوں آپ کی کو لسٹ ڈیٹ نہیں تو ہے، دے تھوڑے دی سے لیکن بندوں کی ایسی لسٹ ہے. ڈیٹس کبھی بھی اس میں یہ حتمی کوتاہی نہیں کی ہوتی گئی ہے کیونکہ کہ چوزے علی اکٹھے حبیب کرنے صاحب ہوتے کا ہیں. نام آپ کو جو پتہ ہی ایم این ایز مرحوم کیسے علی اکٹھے حبیب ہوتے ہیں. اس صاحب میں کا نام بلوچستان کے ڈال کچھ ایم این ایز مطلب کہ پنجاب والوں مردوں کو کو زندہ کر دیا، آپ یا پھر پتہ نہیں یہ چاہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ لیکن خیبر پختونخوا اور بلوچستان علی حبیب صاحب کیونکہ وہاں معاملات پہلے ہی خراب کرنا ہے تو پھر وہاں پر کہاں جانا پڑے گا فزیکل یہ کم آپ ہوتے خود ہیں ہی لگا ہمارے سکتے ہیں. دوست یا تو اس طرح یہ کا تو میں دباؤ کہہ نہیں کم سکتا، ڈالتے اللہ نہ ایم آئی کرے والے شہباز اور شریف آئی صاحب ایس آئی ادھر